محمد. اچھا آج ایک مطلب شوکنگ نیوز میں نے مدنی سوشل میڈیا کے ذریعے مجھے ملی, جس میں حضرت علامہ صوفی عبد القیوم جو کہ اہل سنت کے ممتاز عالم دین تھے, جامع مسجد محمدیہ نورانیہ اسلامک سینٹر آرکیٹیکٹ سوسائٹی بلاک نمبر 9 گلستان جوہر کراچی کے آپ خطیب محتمیم وغیرہ وغیرہ اور بھی آپ کے ماشاء اللہ ان کے خدمات, تو ان کو نماز فجر پڑھا کر گھر جاتے ہوئے سر میں کسی نے معاذ اللہ گولی مار دی, اور اس کی بھی میں نے کلپ مجھے ملا دیکھا کہ اسکوٹر پر 3 افراد بیٹھے تھے اور اس عالم دین کو, اس مسجد کے امام کو, اس نمازیں پڑھانے والے کو اور لوگوں کو دین کی دعوت, نیکی کی دعوت دینے والے کو اس طرح مطلب شہید کر کے یہ بھاگ گئے, خدا جانے یہ کون تھے. تو مجھے واقعی نہیں یوں ہوا کہ اللہ پاک ان کو غری کے رحمت فرمائے, پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان کی بے حساب بخشش کرے, یا اللہ پاک ان کی دینی خدمات قبول فرما, ان پر رحمت نازل فرما, ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے, بے حساب مغفرت ان کا مقدر ہو. یا اللہ پاک ان کے لواحقین, ان کے چاہنے والوں, ان کے عقیدت مندوں, ان کے شاگردوں اور ان کے جو حلقہ احباب, جو علماء ہیں, سب کو اللہ پاک صبر جمیل پر اجر جزیل مرحمت فرما. آمین بجائے خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اللہ پاک حضرت مرحوم کے لواحقین کو بھی صبر دے اور سبھی کو صبر عطا فرمائے. میں تمام لواحقین اور ان علماء کو جو حضرت کے خاص قرب میں تھے, اور جو شاگرد تلامذہ جو بھی تھے, سب میں ان کی مسجد کے مقتدیوں کو سب کو میں سب سے تعزیت کرتا ہوں اور صبر کی تلقین. اللہ رحمت فرمائے اور اللہ کرے کہ اس طرح کے واقعات آئندہ نہ ہوا کریں. کہ عالم بڑی مشکل سے بنتا ہے, وہ کہا جاتا ہے موت العالم موت العالم, یعنی عالم کا وفات پانا ایک عالم یعنی ایک دنیا کا انتقال ہے. عالم بہت قیمتی ہوتا ہے, بہت ذہین ہوتا ہے, جب تو یہ عالم بنتا ہے پھر اس سے دین کے بہت سارے کام وابستہ ہوتے ہیں. ان کے کئی دینی اداروں سے وابستگی تھی, تو اب دیکھو کتنا بڑا اللہ کے دین کا بظاہر نقصان ہوا ہے. تو جنہوں نے کیا اللہ ان کو بھی عقل سلیم عطا فرمائے کہ اس طرح نہ کرے. اور اگر یہ ظاہر ہے کہ اب جو ہونا تھا ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم صبر کر سکتے ہیں اور اللہ سے دعا کر سکتے ہیں, حضرت کو مغفرت کی دعا کریں اور عیسیٰ علیہ ثواب کریں. سب ایک بار سورہ فاتحہ 3 بار قل ھو اللہ شریف پڑھ کر مجھے میری ملک کر دیں تاکہ ہم عیسیٰ علیہ ثواب بھی کر دیں. آپ جنہوں نے یہ سورہ فاتحہ 3 بار اخلاص پڑھا, ناظرین نے بھی پڑھا ہو اللہ کرے, تو یہ سب یہ اتنا کہہ دیں کہ ہم نے الیاس قادری کی ملک کیا. جو پچھلے اعمال بھی اگر چاہیں میری ملک کر دیں تو میرا بھی کام بن جائے گا, مجھے ملیں گے تب میں عیسیٰ علیہ ثواب کروں گا سب کا. یا اللہ پاک جو میرے پاس ٹوٹے پھوٹے اعمال اب تک کیے گئے اور جنہوں نے مجھے اپنے اعمال کا عیسیٰ علیہ ثواب کیا, پروردگار یہ سارا ثواب اپنے پیارے
حبیب جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرما، بوسیلہ رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، خلفاء راشدین امہات المؤمنین تمام، صحابہ و تابعین و تبعی تابعین، ائمہ مجتہدین، علماء کاملین، مشائخ عاملین، بزرگان دین تمام، محدثین، مفسرین، علماء کاملین، مسلمات و مسلمین، مؤمنات و مؤمنین کو عطا فرما یا اللہ پاک، سارا ثواب والدین مصطفیٰ، حسنین کریمین، شہیدان و اسیران کربلا، جمیع اہل بیت طہار کو عطا فرما یا اللہ پاک، سارا ثواب خصوصاً بالخصوص حضرت علامہ عبد القیوم صاحب شہید کو عطا فرما، آمین، بجاہ خاتم النبی جی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.